नई कशीदगी लेकर तुलू हो चुका है। अली अमीन गंडापुर ने रात गए एक ऐसी चिंगारी लगा दी है, एक ऐसी जंग का आगाज कर दिया है और एक बहुत वाज़ेह और दो टोक पैगाम निजाम को और सिस्टम को पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमाओं ने कल रात गए दे दिया है। रही सही कसर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने निकाल दी है और इस वक्त मुक्तदरा की तरफ से चाहे आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, आईएसपीआर का कल का प्रेस रिलीज हो या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की कल की जारी करदा स्टेटमेंट हो, वो तीनों चीजें इक्वेशन में डालें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालिया इकदाम को देखें तो बहुत कुछ वाज़ेह हो जाता है और पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तो बहुत पीछे रह चुका है। लेकिन चूंकि अली अमीन गंडापुर एक सूबे के वजीर आला है और कुछ धमकियां जो हैं वो दी जा रही हैं अली अमीन गंडापुर साहब को, और वो धमकियां आज से 2 महीने पहले मैं आपको बता चुका हूं कि ये सारे का सारा मामला जो है ये अंदर खाते डिस्कस हो रहा है। आज अली अमीन गंडापुर साहब ने भी उस हवाले से उसका जवाब दे दिया। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब एक और रात गए बड़ा दिलचस्प क्लेम सामने आया और वो है बुशरा बीबी वजीर आजम पाकिस्तान। ये क्लेम क्या है, इस क्लेम की हकीकत क्या है, क्योंकि ये दावा बहुत बड़ा है और एक पाकिस्तान के नामवर सहाफी की तरफ से आया है, इसकी डिटेल्स भी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या आम मुआफी होने जा रही है और अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से एक स्टेटमेंट एट्रीब्यूट की जा रही है पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया पर कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आम मुआफी का मुतालबा कर दिया है पाकिस्तान की मुक्तदरा से। उस पर भी बात कर लेते हैं। इस वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर लें। आपके लाइक्स और कमेंट्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि हमारे चैनल को रिपोर्ट किया जाता है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले इस वक्त 9 मई 2 मुतज़ाद बयानिए थे और जाहिर बात है बहुत बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। अब ये सब कुछ वाज़ेह तो तभी होना है जब आपको पता है कि चीजें किस तरह से चलेंगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कमीशन बनाएं, आईएसपीआर ने कहा कि हम 2014 से कमीशन बनाएंगे, पीटीआई ने कहा ठीक है बना लें, उस वक्त से बना लें। उस वक्त से लेके आज के दिन तक 2014 से आज के दिन तक यानी कि 9 मई या 10 मई 2024 तक का बना लें, 10 साल का कमीशन और सारी चीजें देख लेंगे। अब यहां पर नजम सेठी साहब है, नवाज शरीफ साहब के दस्ते राज से बड़े करीबी आदमी हैं और बाखबर सहाफी हैं एज फार एज द थॉट प्रोसेस ऑफ नवाज शरीफ साहब इज कंसर्न, वो भी समझ आती है। और नजम सेठी साहब ने एक बात कही है कि 9 मई के अंदर एस्टैब्लिशमेंट के लोग खुद मुलव्विस थे। इस हवाले से वजीर दिफा साहब भी कल बात कर चुके हैं और शहबाज शरीफ साहब ने भी कल कहा कि ये रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान की अफवाज और आर्मी चीफ के खिलाफ भी एक साजिश थी। तो जाहिर बात है अंदर से ही थी, ये वजीर दिफा कह चुके हैं। तो अब नजम सेठी साहब ने कहा है कि 9 मई के अंदर एस्टैब्लिशमेंट के लोग खुद मुलव्विस थे। एस्टैब्लिशमेंट खुद नहीं चाहती कि 9 मई की तहकीकात हो, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले चाहते हैं कि 9 मई की इंक्वायरी हो और चीजें खुलकर सामने आ जाएं। अब ये जो नुक्ता है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या नजम सेठी साहब ये कह रहे हैं कि 9 मई के अंदर उनके अपने बंदे मुलव्विस थे, लेकिन वो नहीं चाहते कि उनके अंदर के इख्तलाफात सामने आए और पीटीआई चाहती है कि पता चल जाए कि हमारा कसूर नहीं था, इनके अंदर से ही कोई इनका आपसी फटा था। तो नजम सेठी साहब की इस बात से अपेरेंटली ये बात जो है ये समझ आ रही है। अच्छा भाई, दूसरी जानिब मैंने आपको बताया ना कि बहुत सी चीजें जो है वो तब्दील हो रही हैं। बहुत से प्लेयर्स जो हैं, की प्लेयर्स जो है, शेर अफजल मरवत साहब का एग्जिट एक बहुत बड़ा शॉकर है। जिस तरह से ही रोज टू फेम, उसी तरीके से अचानक जैसे मक्खन पर से बाल होता है, उस तरह से शेर अफजल मरवत साहब साइडलाइन हो चुके हैं पीटीआई के अंदर। अब उमर अयूब साहब जो है वो मैदान संभाले हुए हैं, ऑब्वियसली खान साहब के देरीना साथी हैं। शिबली फराज खान साहब ट्रस्ट से मलॉट, आरिफ अलवी साहब भी कल मिले। अब इमरान खान साहब ने अपना पुराना और अहम ओपनिंग बैट्समैन जो है वो मैदान में उतार दिया है और ये भी खबर हमारे पास आ रही है कि जो आरिफ अलवी साहब है, मैं आपको चलिए ये खबर इशारों में दे देता हूं, जितनी आप समझना चाहें समझ लें। आरिफ अलवी साहब को पार्टी के अंदर एक अहम तरीन जिम्मेदारी जो है वो दी जा सकती है। ये एक न्यूज़ है, तो आने वाले दिनों में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपके सामने। बस अभी इतना ही काफ़ी है जो मेरे पास खबर पहुंची है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान ने भी 9 मई का इंतखाब किया और 9 मई को उन्होंने पाकिस्तान की जो मुक्तदरा है, पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है, उसे ललकारा है और उन्होंने कुछ बातें कही हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक ताज़ा हमला किया है पाकिस्तान की मुक्तदरा पर और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के बनाने वाले किरदार हैं और आप यानी कि पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो पाकिस्तान तोड़ने वाले। आपके 90,000 लोगों ने हिंदू के सामने हथियार डालकर पाकिस्तान की नाक कटवाई है। मौलाना फजलुर रहमान साहब का बड़ा खौफनाक खिताब इसे अगर हम कहें। और इन्होंने कहा कि अगर तुम वर्दी पहनकर मुझ पर रोब डालना चाहते हो तो ये तुम्हारी भूल है, तुम मेरे करीब भी नहीं आ सकते। मामला ठीक कर लो और अपनी हुदूद में रहो। 1971 में 90,000 से ज्यादा फौजी एक हिंदू के सामने सरनिगूं हुए, आपके किरदार ने हमारी नाक कटवाई। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा। मैं जाहिर बात है स्टेट का जो एक रेड लाइन का कॉन्सेप्ट है वो बड़ा तेजी से इन स्टेटमेंट्स को अगर हम समझें तो वो इरोड होता जा रहा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा कि सारा रोला ही तेरा है, जब तुम सियासत में हिस्सा लेते हो तो फिर तुम फौजी नहीं रहते, इसलिए मैं तुम पर तनकीद करता हूं। तो आप अंदाजा कर लें कि ये सूरत हाल जो है, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इस वक्त एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव जो है उसे किस कदर तेजी से आगे लेकर बढ़ रहे हैं। अब जरा खबरों को समझे।
علی امین گنڈاپور صاحب نے بڑا امپورٹنٹ خطاب کیا ہے رات گئے. اعظم سواتی صاحب نے بھی اس میں خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ قوم قیدی نمبر 804 کی رہائی کا مطالبہ کر رہی ہے. 9 مئی عمران خان کے خلاف اس کے سپاہیوں ورکروں اور کارکنوں کے خلاف ایک سازش تھی. عمران خان پاکستان کی عزت ہے, پاکستان کو اکٹھا کرنے والا شخص ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کو سزا دلوانے والے عدت میں جو نکاح کیس میں جو عجیب سا معاملہ ہے وہ کیس گٹیا مطلب بلو دا بیلٹ چیزیں اس میں ڈسکس ہوئی. تو اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اپنے گھر میں ماں بہن نہیں ہیں یا پھر یہ اس کانسیپٹ سے ہی نابلد لوگ ہیں. لیکن علی امین گنڈاپور, اب علی امین گنڈاپور صاحب کی بات صرف ایک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کی بات نہیں ہے. علی امین گنڈاپور صاحب کی بات کپتان کے کھلاڑی اور بڑے جاں باز کھلاڑی ہیں, کپتان سے وفا کرنے والے کھلاڑی ہیں. اور شیر افضل مروت صاحب والا معاملہ بھی اس میں علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ کوئی معاملات تھے, وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا اس ایشو نے بھی. شیر افضل مروت صاحب کے کچھ معاملات خراب ہونے میں بھی کچھ ہمارے پاس اس حوالے سے انفارمیشن ہے. لیکن چلیں, لیکن علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں انہوں نے اپنا لائلٹی ود دی پیسج آف ٹائم پروف کی ہے, اس پر کسی کو شک نہیں ہے. ایون جو ملاقاتیں بھی تھیں, چاہے وہ کور کمانڈر ہاؤس میں ایک افطار تھا, خان صاحب واز ٹیکن انٹو کانفیڈنس. یہ نہیں ہے کہ خان صاحب سے انہوں نے کوئی ڈبل کراس کیا. اب یہ وزیر اعلیٰ ایک صوبے کے, اور میں آپ کو آج سے 2 مہینے پہلے بتا چکا ہوں کہ انہوں نے کے پی میں حکومت دینی ہے, لیکن سر پہ تلوار لٹکائی رکھنی ہے کہ جی ہم گورنر لے آئیں گے, ہم گورنر لائیں گے تو اس کے بعد ہم گورنر راج لگا دیں گے. اب چونکہ گورنر آ چکا ہے, اس سے پہلے تو جے یو آئی کے گورنر تھے, وہ بھی اب پی ٹی آئی کے حق میں بول چکے ہیں جاتے ہی سیٹ سے. لیکن اب چونکہ فیصل کریم کنڈی اور سیم علاقے سے لائے ہیں, اس لیے تاکہ ذرا پتہ ایک میان میں 2 تلواریں رہ سکتی ہیں نا, جب آپ سیم ایریا یا سیم حلقہ آپ کا ایک ہوتا ہے تو, اور آپ مختلف سیاسی جماعتوں کے, تب آپ کا ایک الگ اختلاف ہوتا ہے. تو فیصل کریم کنڈی کو لایا گیا ہے, اور کنڈی صاحب تو ریڈی بیٹھے ہوں گے گورنر راج لگا دوں میں اور میں آ کے رول کر لوں. تو علی امین گنڈاپور صاحب نے کل رات کے بڑی اہم باتیں کی ہیں. انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ میرے ملک کے محافظوں, آپ نے ملکی سالمیت تباہ کر دی, خودداری داؤ پر لگا دی, معیشت کو تباہ کر دیا اور انتشاری ٹولے کا الزام ہمیں دیتے ہو. کیا ثبوت ہیں آپ کے پاس ہمارے خلاف؟ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ میں بطور عمران خان کا ورکر اور وزیر اعلیٰ کے پی ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہتا ہوں کہ اگر آپ ثابت کر دیں کہ ہم نے یہ گناہ کیا تو میں معافی مانگ لوں گا, لیکن اگر ہم ثابت کر دیں کہ گنہگار کوئی اور ہے تو ہم سے معافی کون مانگے گا ہم پر جھوٹے الزام لگانے کا. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ میرا لیڈر اس ملک کا نقصان نہیں چاہتا. اس نے ہمیشہ کہا کہ فوج بھی میری ہے, یہ ملک بھی میرا ہے, مجھ سے زیادہ اس ملک کو اداروں کی ضرورت ہے, وہ صرف ایک بات کرتا ہے کہ اپنی اصلاح کرو. تو ایک تو انہوں نے بڑی بہترین بات کی, لیکن وہیں دوسری جانب انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ عمران خان کی گرفتاری غیر قانونی ہے. وہ کون تھا جو 9 مئی کو میرے لیڈر کو غیر قانونی طور پر گرفتار کر کے گریبان پر ہاتھ ڈال کر لے گیا؟ اس پر معافی کون مانگے گا؟ اس غیر قانونی گرفتاری کرنے والوں کو کیا سزا دی گئی؟ یہ بھی ایک سوال پوچھا ہے. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے جو باتیں کی, انہوں نے کہا کہ 9 مئی سے پہلے کیا ہوا, خدا کی قسم اگر میں نے زبان کھول دی تو پوری دنیا میں یہ نظام, یہ سسٹم, پاکستان کا جو نظام اس وقت چل رہا ہے, جو رائج ہے, یہ پورا نظام جو ہے پوری دنیا میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. یہ کہنا تھا علی امین گنڈاپور صاحب کا. اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگایا, جو کہ آپ کنسیڈر کر رہے ہیں اور علی امین گنڈاپور کو تڑیاں لگا رہے ہیں, دھمکیاں لگا رہے ہیں, تو کپتان کے کھلاڑی نے 10 مئی کا سورج چڑھنے سے پہلے یہ واضح کر دیا ہے کہ اگر تو کے پی کا مزاج بڑا مختلف ہے. دیر از اے ریزن کہ نہ چاہتے ہوئے بھی کے پی میں گورنمنٹ دینی پڑی ہے. وہاں کی عوام کا جو مزاج ہے وہ سمجھ گئے تھے اور عقل مندی کا مظاہرہ کیا کہ پی ٹی آئی کو گورنمنٹ دے دی. تو اب اتنی ہی عقل مندی کا مظاہرہ کریں اور کوئی ایڈونچر نہ ہی کریں ویسے گورنر راج والا. اب علی امین گنڈاپور صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر تم نے خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگایا تو خدا کی قسم ہم گورنر ہاؤس پر قبضہ کر لیں گے اور وزیر اعلیٰ ہاؤس بھی ہمارا ہوگا, یہ دھمکیاں کسی اور کو دو. یعنی انہوں نے کہا ہے کہ ہم, اب سمجھیں اس بات میں بڑی گہرائی ہے. لیکن وہیں دوسری جانب ایک بات اس وقت سامنے آ رہی ہے کہ علی امین گنڈاپور اور جیو اسے رپورٹ کر رہا ہے کہ علی امین گنڈاپور نے 9 مئی کے حوالے سے عام معافی کا مطالبہ کر دیا. ڈی آئی خان میں پی ٹی آئی کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان مذاکرات کے تیار ہیں, آئیں عام معافی کا اعلان کر کے آگے بڑھتے ہیں. ہم کہتے ہیں 9 مئی یوم سیاہ ہے, جنہوں نے یہ کام کیا وہ قوم کے مجرم ہیں. پی ٹی آئی قصوروار نکلتی ہے تو معافی مانگیں گے, لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ آئیں عام معافی. اب یہ جو عام معافی کی بات چل رہی ہے, لیکن obviously ادارے نے, کل بھی آرمی چیف نے بھی بات واضح کر دی اور سارا کچھ جو ہے وہ کلیئر ہے. اچھا, اب یہاں پر اینڈ پہ میں ایک چیز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عجیب و غریب دعوے پہلے بشرا بی بی کے حوالے سے آتے تھے کہ بشرا بی بی وعدہ معاف گواہ بن رہی ہیں, کبھی کچھ, اور یہ سارے صحافی لگے ہوتے تھے بشرا بی بی یہ وہ فلانی جگہ. ایک صحافی نے تو یہ بھی کہہ دیا عمران خان نے زمان پارک میں بشرا بی بی کو قید کر دیا کہ وہ جا کے ملاقات نہ کر لے. اچھا, جب خان صاحب گرفتار ہو گئے پیچھے پھر بشرا بی بی کیوں نہیں ملاقاتیں کر کے وعدہ مطلب وہ بات ہے کہ خواہش کو خبر یا پھر امیجنری جو ان کی باتیں انہیں خبریں بنانا, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. میں بڑی عزت کرتا ہوں جاوید چوہدری صاحب کی, انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ بشرا بی بی کو وزیر اعظم بنایا جائے. عمران خان کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے سنگین نوعیت کے مزید مقدمات آنے والے ہیں جن میں ریلیف ملنا ان کے لیے کسی صورت ممکن نہیں ہوگا. اب اس دعوے کے اندر یہ بات تو بالکل ان کی ٹھیک ہے کہ 9 مئی کے کیسز عمران خان صاحب کے خلاف آنے والے, لیکن بشرا بی بی کو وزیر اعظم, دیکھیں اس سے پہلے جب چیئرمین بنانے کی بات آئی تھی تو بہت سے لوگوں نے کہا تھا کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے, یا آپ علیمہ خان صاحبہ کو بنا دیں یا بشرا بی بی کو بنا دیں. اور میں نے اس وقت بھی کہا کہ خان صاحب اگر دیکھیں اگر یہ دلیل خان صاحب کے پاس ہے
کہ بڑا کروشل ٹائم ہے, میں کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا, تو باقی نواز شریف بھی تو یہی دلیل دے گا کہ بھئی میں کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا اس لیے میں نے اپنے بھائی کو پارٹی صدارت دے دی, میں کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا اس لیے میں نے بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوا دیا, میں نے پنجاب بھی ادھر. ایسے نہیں ہوتا. خان صاحب نے اس وقت ہائی مارل گراؤنڈز کا مظاہرہ کیا, آلدو اندر کھاتے کچھ لابنگ چلی, چیئرمین پی ٹی آئی کیسا ہو, بشرا بی بی جیسا ہو, ایسے نعرے بھی لگے, بشرا بی بی کے خلاف بھی کچھ پروٹیسٹ کروائے گئے اڈیالہ کے سامنے. خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کو بنا دیا. تو جو بندہ اپنے گھر میں پارٹی کی چیئرمین شپ جب دی جا سکتی تھی اور پی ٹی آئی کا کارکن شاید سمجھ جاتا کہ خان صاحب نے یہ کیوں کیا, تو مجھے نہیں لگتا کہ اس دعوے میں کوئی حقیقت ہے. اور اس طرح کے دعوے امیجنری ہو سکتے ہیں, بٹ عمران خان صاحب نے اگر چیئرمین شپ نہیں دی تو پھر خان صاحب وزارت عظمیٰ کیوں دیں گے؟ اور بشرا بی بی جو کہ خود کہتی ہیں کہ میں غیر سیاسی خاتون ہوں, وہ ایک سیاسی عہدے پہ کیسے آ سکتی ہیں؟ اس بات کی سمجھ نہیں آتی نا. لیکن اس طرح کے دعوے مارکیٹ میں فلوٹ کر دیے جاتے ہیں. جاوید چوہدری صاحب بہت بڑے صحافی ہیں, نامور صحافی ہیں, انہوں نے اب یہ کلیم کر دیا تو ہم کیا کہہ لیں. لیکن دیکھیں ذرا وہ ہوتا ہے نا کہ کوئی چیز سمجھ بھی آئے, کوئی ہضم بھی ہو, تو یہ بات ہضم تو ہونے والی ہے ہی نہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.